انفارمیشن ٹیکنالوجی ڈپارٹمنٹ کو مبارکباد دیتا ہوں کہ پاکستان میں پہلا پبلک سیکٹر اونڈ بی پی او ریڈی اسپیس انہوں نے بنایا. اس سے پرائیویٹ سیکٹر انیبل ہو جائے گا, انشاءاللہ پختونخوا آنا شروع ہو جائے گا, اور یہ جو انویسٹمنٹ آئے گی اس سے جاب کریشن میں بہت زیادہ مدد ہوگی, ہماری اسٹوڈنٹس کی, ہماری یوتھ کی کیپیسٹی بھی اس سے بلڈ ہوگی. آئی ہیو بین ان دی ٹیلی کام اینڈ آئی ٹی بزنس فار لاسٹ 30 ایئرس, اور ہم پاکستان اور کے پی میں آئی ٹی بورڈ کی جو انیشیٹیوز ہیں اس کو بڑے غور سے دیکھ رہے ہیں, اور ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ایک بہت بڑا بریک تھرو ہے جو انہوں نے یہاں ورک اراؤنڈ کے نام سے کیا ہے. اس سے پہلے بھی انہوں نے بڑے اچھے انیشیٹیو لیے ہیں. مور امپورٹنٹلی اٹ از دا فرسٹ فیسلٹی ان کے پی آف دس اسٹینڈرڈ دیٹ ول الاؤ الاٹ آف دا ینگ آنٹرپرینیورز اینڈ سیزنڈ آرگنائزیشنز ٹو کم اوور ہیئر اینڈ ورک ٹوگیدر, وچ ول ریزلٹ ان a lot of knowledge sharing and also presenting KP on the global stage. Workaround is a brilliant BPO facility jiske andar wo tamam facilities jo ek BPO operator ko chahiye hoti hai wo available hai. We have already started our operations and we hope to scale them big and hope that this gets replicated in other districts and cities of KP as well. Prime Minister Imran Khan ke vision ke mutabik digital Khyber Pakhtunkhwa pe ہم نے بڑی تیزی کے ساتھ کام شروع کیا ہوا ہے. ہماری کوشش ہے کہ ہم پورے خیبر پختونخوا میں 5000 بی پی او اسٹیبلش کریں گے, اور جس سے ہماری کوشش ہے کہ سم تھنگ اراؤنڈ اباؤٹ 10000 سے اوپر جابس ہم کریٹ کریں گے. تو ہماری کوشش یہ ہے کہ ڈیجیٹل خیبر پختونخوا میں پرائیویٹ سیکٹر اور سرکار مل کر اس پورے پروسیس پہ ہم کام کر رہے ہیں. اور یہ جو ابھی آپ جس جگہ پہ آپ لوگ موجود ہیں, یہ پشاور میں بی پی او ہے, ورک اراؤنڈ کے نام سے یہاں پہ اس کا آج اس کا ہم نے افتتاح کیا ہے, اور اس میں تقریباً 350 سیٹس تھی, اور اس میں ہماری کوشش ہے کہ ہم یہاں پہ 700 سے زیادہ ہمارے جو یوتھ ہوگی وہ اس میں امپلائی ہوں گے. تو ہماری کوشش یہ ہے, اور یہ خیبر پختونخوا کی حکومت کی جانب سے میں تمام ہمارے بزنس کے لوگ ہیں جو آئی ٹی سیکٹر میں بزنس کرنا چاہ رہے ہیں, تو خیبر پختونخوا ان کے لیے اوپن ہے, اور ہم ان کو یہاں پر مکمل سپورٹ کریں گے. ہمارے ساتھ ماشاءاللہ خیبر پختونخوا میں ورک فورس بھی ہے, تو آپ آئیں اور خیبر پختونخوا میں انویسٹ کریں.